إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. قبل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف، بڑائی، کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رضا مندی، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی ایک آیت کی تلاوت کی جس سے پہلی والی آیت میں اللہ تعالی نے تمام مسلمانوں کو اللہ کی جنت کے حصول،
اللہ کی مغفرت کی طلب کی طرف ابھارا ہے. پھر جنت کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ یہ وہ جنت ہے کہ جس کی کشادگی آسمانوں زمینوں سے کہیں بڑی ہے. پھر اللہ تعالی نے کہا کہ عدت للمتقین, اس جنت کو تیار کیا گیا ہے تو متقیوں کے لیے, پرہیزگاروں کے لیے, اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے. یہ متقی اور پرہیزگار, پھر ان کی کچھ صفات اللہ نے بیان کی, کہا کہ الذین ينفقون فی السراء والضراء, کہ یہ وہ نیک لوگ ہیں جو چاہے ان کے پاس تنگی ہو, چاہے کشادگی ہو, چاہے پیسہ کم ہو, چاہے زیادہ ہو, کبھی اپنا ہاتھ روکتے نہیں ہیں, اللہ کے راستے میں خرچ کرتے جاتے ہیں. یہ ایک صفت اللہ نے بیان کی. پھر اس کے بعد کہا کہ والکاظمین الغیظ, دوسری صفت یہ ہے کہ جب انہیں غصہ آ جائے, کوئی بات ان کو بری لگے, تو یہ اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں کرتے ہیں, یہ اپنے غصے پہ قابو پا لیتے ہیں. یہ دوسری صفت اللہ نے بیان کی. پھر تیسری صفت بیان کرتے ہوئے کہا کہ والعافین عن الناس, اور لوگ ان سے کوئی بدسلوکی کر لیں, کچھ مسئلہ ہو جائے تو درگزر سے کام لیتے, معاف کر دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, پھر اللہ نے ان صفات والے متقیوں کے تعلق سے کہا کہ ایسا احسان کا سلوک کرنے والوں کو اللہ چاہتا ہے, پسند کرتا ہے. تو ان دو آیتوں میں جنتیوں کی صفات جو اللہ تعالی نے بیان کی ہیں کہ اپنے ہاتھ کو نہ روکنا خرچ کرنا, غصے پر قابو پا لینا, لوگوں سے درگزر کرنا, اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو احسان کرنے والا بتایا کہ لوگ احسان کرنے والے ہیں, ان کا معاملہ احسان کا معاملہ ہے. اس میں سے ایک صفت سے متعلق میں آج بات کروں گا, الکاظمین الغیظ, کہ اپنے غصے کو پی جانے والے, غصے پر کنٹرول کر لینے والے. اللہ نے ان کے لیے جنتوں کے وعدے کیے, اللہ نے جنتیوں کی صفات بیان کی ہیں. معزز حاضرین, غصہ یہ انسان کی ایک طبیعت ہے, جیسے خوش ہو جانا اس کی طبیعت ہے, ناراض ہونا اس کی طبیعت ہے, ہنسنا رونا, غمگین ہو جانا, غمزدہ افسردہ ہونا, ویسے ہی غصے میں آ جانا یہ ایک انسان کی صفت ہے جو اللہ نے انسان کی طبیعت میں اسے رکھا ہے. اور جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ زندگی ایک آزمائش ہے, اللہ نے جتنی خوبیاں انسان کو عطا کی ہیں, جتنی صفتیں انسان کے اندر رکھی ہیں, جو طبیعت انسان کی بنائی, وہ بھی ایک آزمائش ہے. اس کی خوشی اسے آزماتی ہے کہ اس کی خوشی اللہ کی فرما برداری اور نیکیوں پہ ہے یا اللہ کی نافرمانیوں پہ, اس کا غم اللہ کی ناراضگی والے اسباب پہ ہے یا اس کا غم دنیا کے کھو جانے پہ ہوتا ہے. بالکل اسی طریقے سے غصہ بھی ایک آزمائش ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے. اور مختلف احادیث کا اگر مطالعہ کریں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو مختلف اقوال ہیں اس میں یہ بھی ایک بات ہے کہ غصہ عمومی طور پر جہاں کثرت کے ساتھ ہو, دنیوی مسائل پر ہو,
شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. شیطان غصہ دلاتا ہے، شیطان انسان کو تیش میں لاتا ہے. بعض روایات کے مطابق غصہ ایک انگارہ ہے جو شیطان انسان کے دل پر رکھ دیتا ہے، جس سے اس کا دل کا خون کھولنے لگتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب آدمی غصے میں آ جائے تو خاموش نہیں بیٹھتا، حرکت کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے، آنکھیں لال ہو جاتی ہیں، رگیں پھول جاتی ہیں، گردن کی رگوں میں ایک قسم کی سختی پیدا ہو جاتی ہے، وہ اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں رکھتا، وہ اپنے ہاتھ پیر پہ کنٹرول بہت کم کر پاتا ہے. یہ اس انگارے کی وجہ سے جو شیطان نے اس کے دل پہ رکھ دیا ہے. اب وہ ہے کہ بپھرتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے، مختلف قسم کی حرکتیں کر بیٹھتا ہے. تو شریعت اس غصے کو کس نگاہ سے دیکھتی ہے؟ شریعت میں غصے کیا کیا مقام ہے، غصے کی کیا حیثیت ہے؟ معزز حاضرین، بس حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے، آ کر کے انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے کچھ وصیت کریں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وصیت کرتے ہوئے کہا کہ لا تغضب، غصہ مت ہونا، غصہ مت کرنا. ان صحابی نے پھر دوبارہ وہی سوال کیا، آپ نے انہیں وہی جواب دیا. پھر اس صحابی نے وہی سوال کیا، آپ نے انہیں وہی جواب دیا. مسلسل آپ وہی جواب دیتے رہے، لا تغضب لا تغضب، کہ غصہ مت کرو، غصہ مت کرو. اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو وصیت کی بڑی جامع وصیت ہے، اس کے تعلق سے جاریہ ابن قدامہ کہتے ہیں، جو کہ صحابی تھے، ففکرت حین قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما قال فاذا الغضب يجمع الشر كله. اللہ کے نبی کی وصیت پر میں نے بعد میں غور کیا، میں نے کافی سوچ بچار کیا، تو مجھے سمجھ میں آیا کہ غصے میں ہر برائی رکھی ہے، غصے میں تمام برائیاں مزمر ہیں. غصہ ہر قسم کے شر، ہر قسم کی برائیوں کو اپنے اندر رکھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے غصے سے بچنے کی بڑی شدید تلقین کی ہے. اور یاد رکھیں، غصہ کر لینا، غصے میں آ کر کے سامنے والے کو پٹک دینا، یہ کوئی پہلوانی نہیں ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ سخت آدمی، پہلوان آدمی وہ نہیں ہے جو سامنے والے کو اٹھا کر کے پٹک دے، بلکہ پہلوان آدمی وہ ہے جب غصہ آ جائے تو اپنے غصے پہ کنٹرول رکھے، اپنے غصے پہ کنٹرول رکھے. یہ پہلوان آدمی کی نشانی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے. اور معزز حاضرین، غصہ آتا کیوں ہے، اس کے کیا اسباب ہیں؟ اس کے تعلق سے امام غزالی رحمہ اللہ نے اور دوسرے مختلف علماء کرام نے جو اسباب لکھے ہیں کہ جن کی بنیادوں پر غصے کو شے ملتی ہے، سامنے والے کو غصہ آ جاتا ہے، ایک یہ ہے کہ انسان کے اندر تکبر ہو. انسان کے اندر تکبر ہو، وہ اپنے آپ کو، اپنی دولت کو، اپنی پڑھائی کو، اپنے علم کو، اپنی صلاحیت کو، یا اپنے پیسوں کو، یا کوئی بھی چیز اس کی اپنی ہو،
اس پر اسے تکبر ہو، اس پر اسے غرور ہو، تو عام طور پر تکبر اور غرور یہ ایک سبب ہے جس کی وجہ سے ویسے انسان بڑا جلد غصہ ہو جاتے ہیں. اس کے خلاف کوئی حرکت ہو جائے، اس کے خلاف کوئی بات ہو جائے، اس کی مرضی کے خلاف کوئی بات کہہ دی جائے، وہ اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں رکھتے، کیونکہ ان کے دلوں میں تکبر ہے، ان کے دلوں میں عجب ہے، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتے ہیں. یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے غصہ آتا ہے. اور اسی طریقے سے غصے کے اسباب میں سے ایک سبب مزاق میں کچھ انسان حد سے آگے بڑھ جائے. مزاق ایک جائز چیز ہے، آپ کسی سے مزاق میں کچھ کہہ دیں، مزاق کچھ کر لیں، ہنسی مزاق ہو جائے، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن کسی ہنسی مزاق میں انسان اپنی حد سے نکل جائے، ہنسی مزاق میں انسان اس کی عزت پہ کچھ کہہ دے، اس کے گھر والوں پہ کچھ کہہ دے، یا ایسے کوئی بات کہہ دے جو اس کو چبھتی ہو، اسے لگتی ہو، اسے تکلیف پہنچاتی ہو، مزاق مزاق میں ایسی باتیں ہو جائیں تو انسان غصے کا شکار ہو جاتا ہے، غصہ وہاں پہ آ جاتا ہے. تو مزاق شریعت میں جائز ہے، لیکن اس کی اپنی حدود ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہیں، ان ضوابط میں رہے بندہ تو مزاق انسان کی طبیعت میں ایک چستی اور نشاط پیدا کراتا ہے. وہی مزاق اپنے حد سے نکل جائے، کسی کی عزتوں پہ آ جائے، تو یاد رکھیں یہ مزاق غصے کا سبب بنتا ہے جو شیطان کی طرف سے ہوا کرتا ہے. اور غصے کے اسباب میں سے ایک سبب خامخواہ کے جھگڑے. معمولی سی بات ہو، بندے کو برداشت کرنا چاہیے، برداشت کر لے، کچھ اونچ نیچ ہو جائے، جھگڑنے پہ آ جائے، لڑنے پہ آ جائے، تو ایسے مواقع بڑے ہی بہترین مواقع شیطان کے کہ جس میں داخل ہو کر کے انسان کو غصہ دلاتا ہے، اس سے غلط قسم کی حرکتیں کرواتا ہے. تو اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے لڑائی جھگڑے سے منع کیا، کہا کہ سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، کہ کسی مسلمان کو گالی دینا گناہ کا کام ہے اور اس سے جھگڑنا ایک کفر کا کام ہے، کیونکہ انسان کو کفر تک پہنچا دیتا ہے. اور اسی طریقے سے غصے کے اسباب میں سے ایک سبب خامخواہ کی غلط فہمیاں ہیں. انسان اپنے ذہن میں کوئی غلط فہمی پال لے، کوئی بدگمانی اپنے ذہن میں رکھ لے، بدگمانیاں، غلط فہمیاں، معاملات کی تحقیق نہ کرنا، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے انسان کو غصہ آتا ہے اور غصے میں غلط قسم کی حرکتیں کر بیٹھتا ہے. تو کوئی مسئلہ ہو، کوئی بات چیت ہو، انسان پہلے غور و فکر کر لے، تحقیق کر لے، اچھے سے سمجھ لے، بدگمانی نہ کرے، اچھا گمان کرے، کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہو، ورنہ غلط فہمیاں اور بدگمانیاں سبب بنتی ہیں انسان کے غصہ دلانے کا. اور جو انسان کو غصہ آ جائے تو شیطان وہیں سے اپنے اعمال شروع کر دیتا ہے. اور اسی طریقے سے غصے کے اسباب میں سے ایک سبب بعض لوگوں کی زبان بڑی لمبی ہوتی ہے، ان کی اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں ہوتا، ان کی اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں ہوتا کہ کب کیا کہا جائے، کس سے کیا کہا جائے، کس موقع پر کیا بات بولی جائے، یہ تمام چیزیں نہ ان کو پتا ہوتی ہیں نہ ان کے ذہن میں ہوتی ہیں، بس جو زبان پہ آئے کہتے چلے گئے، جو زبان پہ آئے بولتے چلے گئے. سبب بنتا ہے غصے کا، سبب بنتا ہے غصے کا کہ انسان، جیسا کہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے یا عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ نے کہا کہ عام طور پر لوگ اپنے جو کام ہوتے ہیں کام کو کام سمجھتے ہیں، جیسے کہیں جائیں آئیں، کچھ اٹھائیں، کچھ دیں، کچھ لیں، اس کو کام سمجھتے ہیں، اور زبان سے نکلنے والی بات کو کوئی کام تصور نہیں کرتے. اگر لوگوں کو پتا چل جائے کہ ان کی زبان سے نکلنے والے الفاظ بھی گویا کام ہیں جس کا حساب و کتاب ان کو دینا ہے، تو ان کی زبانیں بند ہو جائیں گی، زبانوں کا استعمال کم ہوگا. تو لمبی زبانیں ایک بڑا سبب بنتی ہیں انسان کو غصہ دلانے کا، غصے میں لانے کا. اور اسی طریقے سے غصے کے اسباب میں سے ایک سبب کسی کا آپ مذاق اڑائیں، کسی کا آپ مذاق اڑائیں. انسان مذاق کو برداشت نہیں کرتا، ایک ہنسی مذاق ہوتا ہے وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن کسی کا مذاق اڑانا،
کسی کو حقیر جاننا، کسی کی ذلت، کسی کو ذلیل کرنا، یہ کوئی انسان برداشت نہیں کرتا، اس سے انسان غصے میں آ جاتا ہے۔ تو ان بد اخلاقیوں سے بھی انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ مذاق کسی کا نہیں اڑا سکتے، کسی کا مذاق اڑانا شرائن جائز نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے غصے کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب جو عام طور پر نوجوانوں میں بکثرت پایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ غصے کو وہ دلیری اور بہادری سمجھتے ہیں، غصے کو بہادری سمجھتے ہیں۔ غصہ آ جائے تو سمجھتے ہیں کہ بہادر شخص ہے، پہلوان شخص ہے، دلیر شخص ہے، اور غصہ نہ آئے تو سمجھتے ہیں کہ اس کے پاس مردانگی نہیں ہے۔ مرد وہ ہے جو غصہ کرے، مرد وہ ہے جو غصہ کرے، یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ انہوں نے بہادری کا، مردانگی کا غلط نام دیا ہے، جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے سنائی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ پہلوان وہ ہوتا ہے جو اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں کر لے، پہلوان وہ نہیں ہے جو دلیری دکھائے، شجاعت دکھائے، سامنے والے کو اٹھا کر کے پٹک دے۔ تو عام طور پر یہ کچھ اسباب ہیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے جن کی وجہ سے غصہ آتا ہے۔ انسان اس قسم کے اخلاق سے اپنے آپ کو بچائے، اپنے آپ کو دور رکھے، اور ایسے اسباب پر غصہ ہونے سے اپنے آپ کو روکے رکھے۔ انہی لوگوں کی تعریف کرتے ہوئے نبی اللہ تعالیٰ نے کہا والکاظمین الغیظ، کہ اگر ان کے سامنے کوئی مسئلہ ہو بھی جائے، کوئی بات ہو بھی جائے، غصہ آ بھی جائے، تو غصے پر وہ کنٹرول کر لیتے ہیں، غصے پر وہ کنٹرول کر لیتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ غصے اور انسان کو اگر دیکھیں گے تو غصے کو لے کر کے انسان تین قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ جس کو بات بات پہ غصہ آ جاتا ہے، زری زری بات پہ غصہ آ جائے، طبیعت میں چڑچڑاپن ہے، طبیعت بڑی چڑچڑی ہے، کوئی اچھا بھی معاملہ کر لے غصے میں آ جائیں، کچھ اونچ نیچ ہو جائے غصے میں آ جائیں، ان کی مرضی کے خلاف ہو جائے غصے میں آ جائیں، یعنی ان لوگوں کی طبیعت ہی بڑی عجیب انداز کی ہو جاتی ہے۔ غصہ غصہ، چیخنا چلانا، اپنے گھروں میں پٹکنا، اپنے گھروں میں ظلم کرنا، یہ ایک قسم کے لوگ ہیں، یہ بڑے ہی مذموم قسم کے لوگ ہیں، مذموم قسم کے لوگ ہیں۔ اور دوسری وہ قسم ہے جن کو غصہ آتا ہی نہیں ہے، جن کو غصہ آتا ہی نہیں ہے، ان کے ساتھ آپ جو کر لو، ان کی بیوی کو جو بول لو، ان کے گھر پہ جو کہہ لو، ان کے ساتھ جو معاملہ کر لو، غصہ تو ان کو آتا ہی نہیں ہے، غصہ وہ جانتے ہی نہیں ہیں۔ ان کے تعلق سے امام شافعی نے کہا کہ من استغضب فلم یغضب فهو حمار، جس کو غصہ دلانے پر بھی غصہ نہ آئے وہ گدھا ہے، جسے غصہ دلانے پر بھی غصہ نہ آئے وہ گدھا ہے۔ تو یہ بھی کوئی قابل تعریف صفت نہیں ہے۔ اور تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جو اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں، معتدل مزاج کے ہیں، درمیانہ مزاج کے ہیں، جہاں غصہ کرنا ہو وہاں پہ ضرور غصہ کرتے ہیں، اور جہاں پہ برداشت کرنا ہو وہاں پر برداشت کی سب سے بہترین مثال پیش کرتے ہیں۔ یہ سب سے معتدل، سب سے بہترین اور شریعت میں قابل تعریف لوگ ہیں جنہوں نے اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں رکھا ہے، اور یہ لوگ شریعت کے مطلوبہ پسندیدہ لوگ ہیں۔ اور اسی طریقے سے جن لوگوں کو غصہ آ جاتا ہے ان کے تعلق سے مختلف طبیعتیں ہیں۔ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو غصہ فوری آ جائے اور بڑی دیر تک رہے، جھٹ خفا ہو جائیں، بہت دیر تک ناراض رہیں، بکتے رہیں، چلاتے رہیں، الٹی قسم کی حرکتیں کرتے رہیں۔ اور کچھ وہ لوگ ہیں جن کو غصہ بڑا دیر سے آتا ہے لیکن جاتا بھی دیر سے ہے، جاتا بھی دیر سے ہے، یہ بھی کوئی قابل تعریف بات نہیں ہے، یہ بھی کوئی قابل تعریف بات نہیں ہے۔ اور تیسرے وہ کہ جن کو غصہ بڑا دیر سے آئے اور جلدی چلا جائے، جن کو غصہ بڑی دیر سے آئے اور جلدی ختم ہو جائے، یہ شریعت کے مطلوبہ لوگ ہیں، پسندیدہ لوگ ہیں۔
تو معزز حاضرین، غصے کے تعلق سے یاد رکھیں کہ چنگاری ہے، ایک شعلہ ہے جو شیطان انسان کے دل پہ رکھ دیتا ہے. اسے اپنے آپ کو اس شعلے سے بچانا ہے اور اس کی حرکتوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی ہے، ورنہ شیطان انسان کو اکساتا ہے، ورغلاتا ہے، بہکاتا ہے، اس سے غلط قسم کی حرکتیں کرواتا ہے. معزز حاضرین، ہم یہ آپ لوگ جو زندگیاں گزارتے ہیں ہمارے اپنے گھروں میں، ہمارے اپنے بازاروں میں، ہمارے اپنے معاشرے میں، ہم نے کئی مثالیں دیکھی ہوں گی غصہ کرنے والوں کی، جن کو تھوڑی سی بات پہ غصہ آ جائے، جن کی طبیعتوں میں غصہ ہو، وہ کبھی سکون کی زندگی نہیں گزارتے. جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ سکون عطا کر دے، جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ اطمینان ڈال دے، رحمت و سکون ڈال دے، وہ بڑی اطمینان کی زندگی گزارتے ہیں. اور جن کو غصہ بکثرت آئے، یاد رکھیں ان کی زندگیوں میں اطمینان نہیں ہوتا، ان کی زندگیوں میں قرار نہیں ہوتا، وہ سکون اور چین کی زندگی نہیں گزار پاتے. کبھی اس سے ناراض تو کبھی اس سے ناراض، کبھی اس پہ غصہ تو کبھی اس پہ غصہ، کبھی بیوی سے ناراض، کبھی بچوں سے ناراض، کبھی والدین سے بدسلوکی. یہ عام طور پر غصے والوں کی ایک عام سی فضا ہے، عام سی طبیعت بنی ہوئی ہے. معزز حاضرین، غصے کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات کو ہم دیکھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب اللہ کی حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب ہوتا تب بڑا غصے میں آ جاتے، آپ انتقام پہ آ جاتے. اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب ہوتا، اللہ کی نافرمانیاں ہوتی، تو آپ کو جلال آ جاتا، آپ کو غصہ آ جاتا. اور وہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ، آپ کے ساتھ اگر کوئی بدمعاملگی ہوتی، آپ کے ساتھ کوئی برا سلوک ہوتا، تو آپ اسے برداشت کر جاتے. کیونکہ پچھلی کتابوں میں جو صفات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیان کی گئی ہیں، اس میں سے ایک صفت یہ ہے کہ یہ وہ نبی ہے کہ جس کے ساتھ بدسلوکی کی جائے تو وہ اتنا ہی زیادہ حلیم، بردبار اور برداشت کرنے والا بن جاتا ہے، اتنا ہی زیادہ اپنے آپ کا وہ اخلاق والا بنا لیتا ہے. ایسے بے شمار واقعات ہمیں ملیں گے. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مجلس میں بیٹھے ہیں، مجلس ختم ہوئی، اٹھ کر کے جانے لگے، صحابہ بھی اٹھے، آپ جا رہے تھے، اچانک ایک بدو سے سامنا ہو گیا، دیہاتی سے سامنا ہو گیا، آپ چادر اوڑے ہوئے تھے، اس نے چادر پکڑی اور زور سے کھینچا اللہ کے نبی کو پیچھے سے. چادر کھردری تھی، اتنے نائس اور فائن کپڑے نہیں تھے، بالکل کھردری چادر تھی، دھاگے نکلے ہوئے تھے. جیسے ہی اس نے زور سے کھینچا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گردن پہ نشان پڑ گیا. اللہ کے نبی نے پلٹ کے دیکھا تو بدو یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے جو تمہیں مال دیا ہے نا، وہ مجھے مال دو، جو نہ تمہارا ہے نہ تمہارے باپ کا ہے. یہ بداخلاقی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھی، صحابہ نے دیکھی، صحابہ آگے بڑھنا چاہے، اللہ کے نبی نے صحابہ کو روک دیا. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو مال دینے کا حکم دیا، اس کو مال دے کر کے لوٹا دیا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بردباری، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق تھے جو ایک مسلمان کے اندر ہونے چاہیے. اب اس کے مقابلے تھوڑی سی بدتمیزی ہو جائے، تھوڑی سی بدسلوکی ہو جائے، مرضی کے خلاف کوئی کام ہو جائے تو بہت زیادہ غصہ ہوتے ہیں. اگر بیوی نے کچھ کر دیا، بچوں سے کچھ ہو جائے، کام والوں سے کچھ ہو جائے، تو اس انسان کو جلال آ جاتا ہے، تیش میں آ جاتا ہے. ایسا ایک واقعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ہوا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی کو دیکھا جو اپنے غلام کو پیٹ رہے تھے، اپنے غلام کو مار رہے تھے. اور یہ روایت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے غلام کو کوڑے سے پیٹ رہا تھا، مار رہا تھا. کہتے ہیں کہ اچانک پیچھے سے آواز آئی، اے ابو مسعود سنو ذرا. جب میں نے آواز سنی تو پلٹ کے دیکھا تو دیکھے اللہ کے نبی ہیں، دیکھا اللہ کے نبی ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت جو بات کہی بڑی پتے کی بات تھی. ابو مسعود کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی ہیں، کوڑا میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا، کوڑا میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے کہا، اے ابو مسعود یہ جان لو
کہ اس غلام پر جتنا کنٹرول تم کو آج ہے، جتنی آزادی سے تم اس کو مار رہے ہو، اس سے کہیں زیادہ طاقت اللہ تم پہ رکھتا ہے، اس سے کہیں زیادہ طاقت اللہ تعالیٰ تم پہ رکھتا ہے، اس سے کہیں زیادہ کنٹرول اللہ کو تم پر ہے۔ یہ سننا تھا ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ ہوا حر لوجہ اللہ، اے اللہ کے نبی میں نے اللہ کی خاطر سے آزاد کر دیا۔ تو مسلسل حاضرین، جو لوگ غصے میں آ جاتے ہیں، غصے میں آ کر کے لوگوں سے بدسلوکیاں کرتے ہیں، انہیں سمجھنا چاہیے کہ ان کا اللہ بھی ہے جو ان پہ اس سے زیادہ کنٹرول رکھتا ہے، اپنے ماتحتوں کے ساتھ، اپنے انڈر جو کام کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ، چاہے زبانی بدسلوکی ہو، چاہے ہاتھ پیر چلانے کا مسئلہ ہو، اپنے غصے کو کنٹرول کریں، ورنہ غصہ انسان کو برباد کر کے رکھ دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے اخلاق حسنہ کے اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر قسم کے اعمال رذیلہ، ہر قسم کے بدترین اخلاق سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اگر کسی کو غصہ آ جائے تو اس کا علاج کیا ہے، وہ کیا کرے، اس کے تعلق سے مختلف روایتیں ہیں، مختلف علاج ہیں جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان کیے ہیں۔ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک آدمی کو دیکھا جو بڑے غصے میں تھا، آنکھیں بڑی لال ہو گئی تھیں اور گردن کی رگیں پھول گئی تھیں۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ مجھے ایک ایسا کلمہ پتا ہے، ایک ایسی بات، ایک ایسا ذکر مجھے پتا ہے کہ یہ جس حالت میں ہے نا، اگر وہ کلمہ کہہ لے تو پوری حالت ٹھنڈی ہو جائے گی، اس کی پورا معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا صحابہ کے پوچھنے پر کہ اگر یہ اعوذ باللہ کہہ لے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اگر یہ کہہ لے تو شیطان غائب ہو جائے گا، پورا غصہ غائب ہو جائے گا۔ اور غصے میں انسان اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں رکھتا۔ صحابہ گئے اس کے پاس، جا کر کے کہنے لگے کہ اعوذ باللہ کہو، شیطان سے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ تو جیسے میں نے کہا کہ انسان کنٹرول نہیں رکھتا، وہ کہنے لگا اترا بی جنون، کیا میں تمہیں دیوانہ لگتا ہوں جو اعوذ باللہ پڑھ لوں، میں حق پر غصے میں ہوں، میں صحیح بات پر غصے میں ہوں۔ یعنی شیطان انسان کو یہ اندیا دلاتا ہے، یہ احساس دلاتا ہے کہ اس کا غصہ برحق ہے، اس کا غصہ ہونا چاہیے، اس کا غصہ ہونا صحیح ہے۔ جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ یہ ایک کلمہ اسے ٹھنڈا کرنے کے لیے کافی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اگر کہہ دے تو پورا غصہ کافور ہو جائے گا۔ تو سب سے پہلا علاج یہ ہے کہ جسے غصہ آئے وہ اپنی زبان سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور علاج نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بتایا، کہا کہ اگر کسی کو غصہ آ جائے تو غصے کی حالت میں اپنی حیت تبدیل کر لے، یعنی جس حالت میں بھی ہو وہ اس حالت سے نچلی حالت میں آ جائے، اس سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائے۔ مثال آپ نے بیان کی، اگر کوئی ٹھہرا ہوا ہے وہ بیٹھ جائے، وہ بیٹھ جائے، اور اگر کوئی بیٹھا ہوا ہے غصے کی حالت میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وہ لیٹ جائے، وہ لیٹ جائے، کیونکہ جتنا وہ پیچھے ہٹے گا غصہ اتنا کم ہوگا۔ ورنہ ہم نے دیکھا ہے لوگوں کو، لوگ جب غصے میں آتے ہیں تو اٹھ کے دوڑتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، ہاتھ چلاتے ہیں، مار پیٹ کر لیتے ہیں، زبان چلاتے ہیں، یعنی غصہ انسان کو اچھالتا ہے، ابھارتا ہے، آگے بڑھاتا ہے۔ اور شریعت علاج یہ بتاتی ہے کہ انسان غصے کی حالت میں اپنے آپ کو پیچھے کرے، پیچھے ہٹائے، غصہ اس کا چلا جائے گا، غصہ اس کا ختم ہو جائے گا۔ اور اسی طریقے سے غصے کے علاج میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بھی بتائی ہے کہ اگر کسی کو غصہ آ جائے تو غصے کا علاج یہ بھی ہے کہ وہ اپنی زبان کو روک لے، زبان سے کوئی کلمہ کوئی بات نہ کہے،
زبان کو روک لے، زبان بند کر لے، اپنا منہ بند کر لے، زبان سے کوئی کلمہ ادا نہ کرے، محفوظ رہے گا. ورنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث معروف ہے کہ انسان جب تک اپنی زبان سے کچھ کہتا نہیں ہے، اس کے ذہن و خیال میں جو بھی بات آ جائے، یا پھر کھل کے کہہ دوں جتنی گالیاں اس کے ذہن و دماغ میں گھوم جائیں، جب تک زبان پہ نہ آئے اس کی پکڑ نہیں ہوگی. زبان پہ آ جائے، گالی گلوچ کر دے، غلط سلط کہہ دے، الزام لگا دے، بہتان لگا دے، اس کی پکڑ ہوگی. صرف دماغ میں آ کر کے چلے جائے، دل پہ آ کر کے گزر جائے تو اس کی پکڑ نہیں ہوتی ہے. اور غصے میں شیطان چاہتا ہے کہ بلوائے، گالیاں دلوائے، بری باتیں کہلوائے، الزام لگوائے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ علاج بتایا کہ غصہ آ جائے تو اپنی زبان کو کنٹرول کر لیں، اپنی زبان کو روک لیں، زبان نہ چلائیں، زبان سے ایک لفظ بھی نہ کہیں. یہ علاج اگر بندہ کر لے گا تو یقیناً وہ اپنے غصے پر کنٹرول کر سکتا ہے. اور ہم اپنی زندگیوں میں، اپنے حالات میں، اپنے معاشرے میں ذرا غور کر کے دیکھیں کہ غصے والا کبھی اعوذ باللہ پڑھتا نہیں ہے. اور غصے میں انسان صرف آگے بڑھتا ہے، اور غصے میں اس کی زبان بڑی چلتی ہے. اور زبان کے تعلق سے خصوصی طور پر میں اپنی ماؤں بہنوں سے گزارش کروں گا، میں اپنی ماؤں بہنوں سے یہ التماس کروں گا کہ اپنی زبان کا استعمال کم کریں، اپنی زبان کا استعمال کم کریں. خصوصی طور پر شوہروں کے ساتھ ہو، شوہروں کے ساتھ ہو، اپنے بڑوں کے ساتھ ہو، یا پھر اپنے معصوم بچوں کے ساتھ کیوں نہ ہو، اپنی زبان کا کم استعمال کریں. کیونکہ زبان انسان کو جہنم رسید کرتی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا اپنے صحابی سے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا کسی اور صحابی سے، آپ نے کہا کہ یاد رکھو سب سے بڑا سبب جہنم لے جانے کا یہی زبان ہوا کرتی ہے. سب سے بڑا سبب جہنم لے جانے کا یہی زبان ہوا کرتی ہے. تو زبان انسان کو جہنم لے جاتی ہے. تو معزز حاضرین، غصے کا علاج یہ ہے کہ بندہ اپنی زبان پہ کنٹرول کرے. خصوصاً ماؤں بہنوں سے میری گزارش ہے کہ وہ اپنی زبان نہ چلائیں، کیونکہ زبان ہی ایسی خطرناک چیز ہے جس سے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، شادیاں ٹوٹ جاتی ہیں، فساد پیدا ہو جاتے ہیں، گھروں میں بگاڑ پیدا ہو جاتے ہیں. آخر میں ایک حدیث بیان کرتے ہوئے اپنی بات ختم کروں گا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے غصہ پی جانے والوں کی جو کئی فضیلتیں بیان کی ہیں، اس میں یہ بھی آپ نے بیان کیا کہ قیامت کے دن جو آدمی اس دنیا میں غصے کو پی گیا ہوگا اللہ کی خاطر، اللہ کی خاطر غصے کو پی گیا ہوگا، حق رکھتے ہوئے اس نے خاموشی اختیار کر لی ہوگی، تو یاد رکھیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس آدمی کو پوری مخلوق کے سامنے بلائے گا، اس کی عزت افزائی کرے گا، اس کی عزت افزائی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو اختیار دے گا کہ یہ حور ہیں، ان حوروں میں سے جس کو چاہو تم اختیار کر لو، جس کو چاہو تم اٹھا لو، جس کو چاہو تم اپنے ساتھ لے کر کے چلو. یہ اللہ تعالیٰ غصہ پی جانے والوں اور غصہ اپنا روک لینے والوں کی فضیلت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا ہے. تو معزز حاضرین، اپنے غصوں کو اپنے کنٹرول میں رکھیں. خصوصی طور پر دنیاوی معاملات میں غصہ نہ کریں. بچے نے کچھ نقصان کر دیا، بیوی نے کچھ کر دیا، شوہر سے کچھ ہو گیا، پڑوسی سے کچھ ہو گیا، اپنے پاس کام کرنے والوں سے کچھ ہو گیا، معاملات پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. غصہ نہ کریں. غصہ انسان کو برباد کر دیتا ہے. غصہ شیطان کی طرف سے ایک بہت بڑا داؤ ہے، شیطان کی طرف سے ایک بہت بڑی چال ہے جو انسان کو ورغلا کر کے، اکسا کر کے، اس سے کئی شریعت کی خلاف ورزیاں کرواتا ہے. اور غصے پر اپنے آپ کو، اپنے غصے پر کنٹرول رکھنے کی کوشش کریں. اور معزز حاضرین، جہاں پر شریعت کے مسائل ہوں، شرعی باتیں ہوں، اللہ کے احکام کی بے حرمتی ہو، اپنے بچے کریں، اپنی بیوی کریں، اپنے کام والے کریں، یا اپنے گھر میں اس قسم کی بے حرمتیاں ہوں، تو وہاں پر غصے کا اظہار کرنا یہ اس کے ایمان کی نشانی ہے. وہاں پر غصے کا اظہار کرنا یہ اپنے ایمان کی نشانی ہے. لیکن وہ غصہ بھی اپنے کنٹرول میں ہوگا، وہ غصہ بھی اپنے کنٹرول میں ہوگا. دین کے نام پر غصے میں حد سے آگے نکل جانا، یاد رکھیں شیطان بڑا مکار ہوتا ہے. انسان کو وہیں سے گمراہ کرتا ہے جہاں اس کی بڑی خواہش ہوتی ہے، جس کو وہ نیکی سمجھتا ہے، جس کو اطاعت سمجھتا ہے، اسی جگہ سے شیطان اس کو آگے لے کر کے حدیں پار کرواتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے جو اخلاق حسنہ ہیں اس کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور غصے جیسی بدترین بلا سے، مذموم بلا سے جو غلط موقعوں پر غلط طریقے سے، غلط انداز سے ہوتی، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. ہماری طبیعتوں میں، ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ سکون و اطمینان نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے
اسلام کے اخلاق حسنہ کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.